कामरान साकी। और देखिए कामरान साकी जी कि ये अभी जहां पर लगातार देखा जा रहा है कि जिस तरह की स्थिति बनी हुई थी वहां पर, और पाकिस्तान में आज ये इस्लामाबाद में देखिए आज ये बड़ी बैठक हो रही है, किस तरीके से सबसे पहले आप देखते हैं? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, मैं पहले भी बात कर रहा था दोस्तों से, तो क्रेडिट कोई भी ले, हमें क्रेडिट की जरूरत नहीं है, लेकिन इस खित्ते के अंदर अमन बहुत जरूरी है। आप एनर्जी की प्राइसेस देखिए, चाहे वो इंडिया हो या पाकिस्तान हो या किसी और मुल्क में, एलपीजी की शॉर्टेज देखिए, और अमन ओमान को और स्टॉक एक्सचेंज की हालत देखिए। ये बड़ा जरूरी था कि ये अमन हो, और शुक्र है कि चले ये मौका या सेहरा जो है वो पाकिस्तान के अगर सर बनता है तो वो भी अच्छी बात है। इसमें इंडिया और बाकी ममालिक भी आगे आ सकते थे और ये उनके पास भी अपॉर्चुनिटी थी। बहरहाल आज हमें पॉजिटिव उम्मीद रखनी चाहिए कि ये मुज़ाकरात खुदा करे कामयाब हों और ये कुछ ना कुछ इसका हल निकल के जो है वो आगे आए, जिससे पूरे खित्ते का बल्कि पूरी दुनिया का जो है वो अमन इससे वाबस्ता है, और हमें मुस्बत उम्मीदें रखनी चाहिए। मुझे पहले एक दोस्त बात कर रहे थे कि ये भी अलग अलग और साइड टेबल्स में मुलाकात हो रही है, तो ये हमेशा जब बड़े तनाज़ात होते हैं तो ऐसे ही मुलाकातें होती हैं। ऐसे नहीं होता कि आप दोनों अफ्रीकैन को इकट्ठा बिठा दें जो एक जंग की हालत में हो और वो गुत्थम गुत्था हो जाएं या गालियां निकाल के उठ जाएं या इख्तलाफात पैदा कर दें और एक डेडलॉक बन जाए और वापस निकल जाएं अपने ममालिक को। पहले उन दोनों की बात को, जो न्यूट्रल आपका होस्ट होता है वो बात सुनता है दोनों तरफ की, फिर कोई वो अपना कोई दरमियाना रास्ता निकालता है। वो कहता है ठीक है यार, आपके 9-10 निकात हैं, आपके 15 हैं, ठीक है आपके कोई 8 मान लेते हैं, आपके कोई 12 मान लेते हैं। कुछ ऐसी सिचुएशन जो है वो बनाई जाती है और फिर उन दोनों को कुछ ना कुछ ठंडा करके टेबल पे लाया जाता है। यार ठीक है, ये मरला वार कर लेते हैं, कुछ सोल्यूशन निकालते हैं। नहीं, आप बात समझती हैं कि एक जगह के ऊपर हम एक दूसरे के ऊपर दो लोग बमबारी कर रहे हैं, हाथों पाई हो रहे हैं, वो एक दूसरे के लोगों को मार रहे हैं, वो एक दूसरे की बात सुनने के लिए या देखने के लिए तैयार नहीं है। दूसरी जानिब फिर उन्हें ठंडा करके एक वक्त के साथ उन्हें टेबल पे इकट्ठा बिठा दिया जाता है और उनकी शराइत को मान लिया जाता है, मनवाया जाता है। तो अमन इसी तरह होता है, और ये कोई ऐसी कोई रॉकेट साइंस कोई, या पाकिस्तान के पास भी कोई ऐसी गिद्दड़ सिंगी नहीं है कि दोनों को इकट्ठा बुलाए और दोनों को एक एक लगाए कान के नीचे और कहे चलो ये मान और यूं कर ले। ऐसा नहीं होता। दोनों खुद को बड़ा ताकतवर समझती हैं और दोनों के पास अच्छी ताकत है और दोनों ने बड़ा अच्छा अपनी ताकत का चाहे नेगेटिव वे में मुजाहिरा किया है और लड़े हैं। तो अब तरीके से ये चीज़ें जो है वो अमन की तरफ जाएंगी। आज यकीनन हमारी भी पूरी दुनिया की तरह इस्लामाबाद पे नजरें हैं और मुंतज़िर हैं कि कोई चीज़ जो है वो मीडिया को मुस्बत जो है वो रिलीज की जाए और को मीडिया टाक इकट्ठी करवा दी जाए ताकि पता चले कि अब मुस्तकबिल में क्या होने जा रहे हैं। जी बिल्कुल। और देखिए जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं, जहां पर सभी को इंतजार है कि जिस तरीके से वो स्थितियां बनी हुई है, एक समझौता हो जाए, युद्ध विराम हो जाए, लेकिन यहां पर देखा जा रहा है कि इसके पहले भी कई बार अमेरिका और ईरान के बीच में बातचीत हुई, लेकिन उस तरीके की समझौते की अगर बात करें वो बन नहीं पाया। फिलहाल सभी की निगाहें हैं कि आज जो स्थिति है और जिस तरीके से बैठक की गई है, लोग यहाँ पर पहुँचे हुए हैं, अमेरिका के उपराष्ट्रपति पहुँचे हुए हैं, तो क्या लगता है ईरान की तरफ से क्या क्या शर्तें हो सकती हैं? देखिए, ईरान का तो जो सबसे बड़ी शर्त है वो यही है कि वो कह रहा है कि मेरा पुरअमन जो जौहरी प्रोग्राम है उसे दुनिया तस्लीम करे और वो कोई जंग के लिए उसे इस्तेमाल नहीं करना चाहता, बल्कि पुरअमन एनर्जी पैदा करने के लिए, कोई और संतों को चलाने के लिए, जो वो यूरेनियम के लिए दूसरे ममालिक की तरफ देखना उसे पड़ेगा, वो चाह रहा है कि उसका वो तस्लीम करे। दूसरा, आपको पता है कि उसने जो ऑयल और जो समुद्री रास्ता उसके करीब से गुजरता है उसे बंद किया है। वो अब क्योंकि इस जंग के बाद उसे मजीद एहसास हो गया कि ये तो बड़ा एक मेरे पास अच्छी पावर है और ये तो मेरा ही हक बनता है इसके ऊपर, तो वो मुझे लग रहा है कि वो वहाँ पे टूल लगाना चाह रहा है और दुनिया को उनसे ये तस्लीम करवाना चाह रहा है कि ये तस्लीम करें। तीसरा जो बड़ी है वो उसके ऊपर फौरी, बल्कि वो मुज़ाकरात से पहले ही चाह रहा है कि हम इकट्ठे जब बैठे हैं तो उससे पहले ही हमारे ऊपर से तमाम किस्म की पाबंदियां ख़त्म की जाएं और हमारे असासे जो हैं, जो पूरी दुनिया के अंदर मुंजमद हैं अमेरिकन पाबंदियों की वजह से, वो रिलीज़ किए जाएं। तो ये 3 बड़े मुतालबात हैं। बाकी छोटे छोटे मुतालबात हैं, लुबनान के ऊपर हमले ना करें, खित्ते के अंदर अपनी वो प्रेजेंस को अमेरिका कम करे या ख़त्म करे, वो ना भी हो तो मेरा ख्याल है कि ईरान को इतना मसला नहीं होगा। लेकिन 3 चीज़ें ही तो नहीं उसमें मुतालबात में होती, ज़्यादा पेश की जाती हैं ताकि बड़ी कुछ मान दी जाएं, कुछ मरला वार के लिए आगे फिर छोड़ दी जाएं
اور ہمیں بھی پتا ہے کہ فوری طور کے اوپر پوری طرح امریکہ بھی اس پہ راضی نہیں ہو جائے گا کہ اسے جو ہے وہ جوہری زدگی کی اجازت دے دے، اور نہ ہی پابندیاں شاید اس طرح سے ختم ہوں، لیکن اس کے اندر مرحلہ وار کچھ نہ کچھ ہوگی. ممکن ہے اسے تیل ایکسپورٹ کرنے کی بھی اجازت دے دی جائے، ممکن ہے انہیں ان کے اثاثے بھی فی الحال ڈی فریز کر دیے جائیں تاکہ ان کی معیشت تھوڑی سی پاؤں پہ کھڑی ہو جائے. ممکن ہے آگے ان کا وہ کہیں کہ جی ٹھیک ہے 6 ماہ بعد 3 ماہ بعد ایک ریویو کی میٹنگ ہوگی، اگر آپ تب تک ایٹامک انرجی کو اپنے اثاثے جو ہے ایٹامک جو عالمی ادارے ہیں انہیں اپنے اثاثوں کے بارے میں معلومات دے دیں، اور یہ فلاں شدہ آپ کے پاس جو یورینیم ہے وہ حوالے کر دیں جو چند کے جی ہے، تو ہم یہ کر دیں گے. وہ اس طرح سے کچھ باتیں مجھے آگے بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں، لیکن فوری میں اتنا بھی امید ضرور میں نے رکھی ہے، لیکن اتنا پورا امید بھی نہیں کہ آج پوری دنیا کا امن جو ہے وہ یا معاملات جو ہیں وہ آج ہی حل ہو جائیں گے. جی بالکل، لیکن آپ لوگوں کے لیے بھی ایک بڑی اپلبدھی کہا جا سکتا ہے، اور آگے کے لیے اگر یہ بات چیت سفل رہتی ہے تو پاکستان کے لیے بھی یہ بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوگا. سب کے لیے فائدہ مند ہے. میں نے کب کہا میں اگر کوئی پولیٹیکل گیم کرنا چاہتا تو میں کہتا کہ جی دیکھیں انڈیا کے اندر ایل پی جی یہ ہے وہ ہے مل نہیں رہی، پوری دنیا کہہ رہی ہے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں بھی آئل کی پرائسز 100-150 روپیہ بڑھی ہیں، نہ صرف پٹرول بلکہ ڈیزل بلکہ بجلی کی کل قیمتوں میں بھی 1 روپے کچھ پیسے اضافہ کر دیا گیا ہے فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں. ہمارے لیے اپنے بھی مسائل ہیں، اور پوری دنیا میں بہت سارے ممالک کے اندر بجلی آپ دیکھیں بڑے شہروں کے اندر بند ہو جاتی ہے جب آئل ان کا ختم ہو جاتا ہے. یہ تو الگ بات ہے کہ ہماری معیشت کے اندر اس کا بہت زیادہ اثر اس لیے نہیں پڑا کہ ہم نے سولر کے اوپر ہم ٹرانسفر ہو گئے ہیں، ہائیڈرو انرجی ہے پاکستان اور انڈیا میں، ہم پانی سے جو ہے وہ جو بجلی پیدا کر رہے ہیں اس کا ہمیں فائدہ مل رہا ہے. ادروائز دنیا کے باقی ممالک اس سے زیادہ موقع ہیں. اور دیکھیں خلیجی ممالک خاص طور پہ دبئی یو اے ای جو خود کو کہتے تھے کہ ہم بڑے سیکیور ہیں، یہاں پہ پرندہ بھی پر نہیں ہمارے اجازت کے بغیر مار سکتا، یہاں پہ آپ انویسٹمنٹ کریں. اب وہاں پہ جب میزائل گر رہے ہیں تو لوگ وہاں پہ ان کی معیشت کا حال کیا ہے، ان کا ٹرسٹ بحال کرنے میں انہیں کتنا ٹائم لگے گا. تو وہ بھی میرا خیال ہے کہ جنگ ان کے لیے ان کے بھی حق میں جو ہے وہ نہیں ہے. اسرائیل جو کہتا تھا کہ ہمارے کوئی چیز اڑ کے ہم تک پہنچ ہی نہیں سکتی، ہمارا ڈیفینس سسٹم بڑا اچھا ہے، وہاں پہ مارتے تباہ ہوتی پوری دنیا نے دیکھی ہیں. وہ صرف پاکستانی میڈیا نے نہیں دکھائی بلکہ پوری دنیا کا میڈیا، ان کا اپنا میڈیا دکھا رہا ہے. تو یہ جنگ جب ہوتی ہے تو یہ کسی کے حق میں تو ہوتی نہیں ہے، اور اس سے تمام فریقین جو ہے وہ متاثر ہوتے ہیں. بہرحال دعا ہے کہ یہ امن کی طرف جائے، چاہے مرحلہ وار جائے، امن کی طرف جائے اور لانگ ٹرم امن قائم ہو. یہ نہ ہو کہ 15 دن بعد پھر دونوں میں سے کسی کو پنگا ہے کہ نہیں جی ٹھیک ہے جی 2-4 میزائل پھینک لیں، وہ کہیں جی کہ 2-4 طیارے بھیج دیں. خدا نہ کرے ایسی نوبت آئے دوبارہ. جی کامران جی بالکل، آپ نے کہا جیسے کہ پاکستان کو کیا بھارت میں بھی بہت ساری دقتیں ہیں لیکن پوری دنیا کی نگاہیں ٹکی ہوئی ہے، لیکن گلوبلی طور پر دیکھا جائے پاکستان کا امیج کافی زیادہ اچھا ہوگا، آپ کو نہیں لگتا ہے؟ فی الحال بات کی جائے ایران پرتیندھی منڈل جب پہنچا وہاں پر تو دیکھیے وہ تصویریں انہوں نے دکھائی، شاید کہ جس کا ہر ایک تصویر دیکھ کے بہت ہی زیادہ دل کو دہلا دینے والی وہ تصویریں تھیں. جو ایرانی بچے تھے جنہیں اسکول پر حملہ کیا گیا تھا، اس کو ومان میں بیٹھایا گیا تھا ان بچوں کی تصویروں کے سامنے، اور اسکولی بیگ تھے خون سے لدے ہوئے، پورے وجوتیے دکھائی دے رہے تھے. تو ایک بہت ہی زیادہ بھاؤ کو تصویریں بھی رہیں، کیونکہ دنیا چاہتی ہے کہ شانتی بنی رہے، کیونکہ یہ جو تصویریں سامنے آئی کہیں نہ کہیں ایک سندیش دینے کی کوشش بھی کی گئی ہے. دیکھیے میں نے جیسے پہلے عرض کی کہ جو اسرائیل نے ظلم ڈھایا ہے اور امریکہ نے ایران میں، اس کا تو کوئی مثال بھی شاید ماضی کے اندر نہیں ملتی. معصوم بچوں کا کیا قصور تھا جنگوں کے اندر چیزوں میں. ہم تو پھر بھی ایک، کیونکہ میں اس طرح کا تبصرہ نہیں چاہ رہا، کیونکہ ہم ایک خود ظاہر کر رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ایک نیوٹرل جگہ پہ وہ موجود ہیں، اور ہمارا میڈیا بھی چاہ رہا ہے کہ ہم انہیں دونوں پارٹیز کو سپیس دیں اور کوئی پارٹی اس طرح سے نہ بنے جو ہمارے ریاست کے موقف کو بھی نقصان دے اور اس امن مذاکرات کو بھی نقصان دے. پھر بھی اس نے جو کیا اس کی سزا یقیناً ایران نے اسے بڑے اچھے طریقے سے دی اور بڑا اچھا ڈیفینڈ کیا، کم وسائل اور چیزوں کے باوجود، اپنے جانی مالی نقصان کے باوجود. اور میں اگر مجھے اجازت دیں تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ امریکہ اور اسرائیل کی کم از کم میری زندگی میں سب سے بڑی ناکامی ہے، اور جو میں نے ان کی ناکامی دیکھی ہے، حالانکہ میں نے اسے افغانستان سے نکلتا ہوا بھی دیکھا ہے اور بہت سارے ممالک کے اندر اس نے حملے کیے اور وہاں پہ بھی اسے نقصان ہوتا دیکھا ہے، لیکن میرے خیال سے یہ اس کی
اس سے بڑی ناکامی ہے جب اس کا دفاعی نظام جو ہے وہ مفلوج ہو گیا، جب ملک کے اندر سے اس کے کامران جی دیکھیے اسی بیچ یہ بڑی اپڈیٹ بھی سامنے آ رہی ہے کہ ایران میں دیکھیے لبنان میں حملے روکنے کی شرط رکھی ہے اور ایران کی طرف سے یہ شرط رکھی ہے۔ میں نے تو آپ سے کہا ہے کہ انہوں نے ڈائریکٹ ٹیبل آنے سے پہلے لبنان کے اوپر بھی حملے روکنے کی فوری شرط رکھی ہے۔ اس کے علاوہ اپنے اثاثے جو ان کے ہیں وہ منجمد جو کہ انہوں نے کیے ہیں اسے ڈی فریز کرنے کے لیے بھی انہوں نے کہا ہے۔ اس کے ساتھ تیسری شرط جو ان کی ہے وہ ان کے اوپر لگی پابندیاں ختم کرنا بھی ہے۔ یہ تین ابھی وہ تو ڈائریکٹ ٹیبل پہ آنے سے پہلے ان کی طرف سے موقف آ چکا ہے، جس کا میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں۔ لیکن امید ہے کہ پاکستان جو میزبان ہے وہ دونوں کو کسی نہ کسی طرح میز پہ لے آئے گا، اور ہمیں اچھے کی امید رکھنی چاہیے، اور امید ہے کہ ہم توقع بھی کر رہے ہیں کہ اچھی خبر ہمیں کچھ دیر میں ملے گی۔ بالکل جی، اور ہمارے ساتھ سہیوگی سواتی جڑی ہوئی ہیں۔ سواتی